मैं एक पाकिस्तानी जासूस भारत में अपने मिशन पर आर्मी हेडक्वार्टर के एक क्लर्क और सर्विसेज क्लब के एक कर्नल से अपने ताल्लुकात उस्तवार कर चुका हूँ। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बगैर किसी ताखीर के मिलती रहें। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। मैं अपनी तरफ से तमाम इंतजामात मुकम्मल करके अब यशवंत की कामयाबी की खबर सुनने के लिए बेताब था। इस दौरान यशवंत ने मुकर्रर दिन को उन्हें डाक का लिफाफा दिया। इस डाक में हेडक्वार्टर्स के खतूत के अलावा 3 स्वीपर के नाम और घरेलू एड्रेस भी थे। हर एक के नाम के साथ लिखा हुआ था कि वो किस सीनियर अफसर के कमरे की सफाई करता है। इस बार हमने यशवंत की दी हुई डाक की मुनासिब लाइट में तस्वीरें उतारी और कॉपी करने वाली स्लेटों से उनकी कॉपियां भी बना ली, क्योंकि फिल्मों के रोल तो पाकिस्तान पहुंचकर ही डेवलप होने थे और तब ही उनके रिजल्ट का पता चल सकता था। कॉपियां हमने हिफ्ज़े मा तक़द्दुम के तौर पर बना ली थी। इसी इंतजार और बीम की कैफियत में एक रोज अब्दुल करीम मेरे होटल में आया और अपने कर्नल के मुतालिक अपने ख्यालात पर मबनी 4 सफ़हात मुझे देकर चला गया। कर्नल शंकर के मुतालिक उसने जो कुछ लिखा था उसका लुब्बे लुबाब ये था कि कर्नल शंकर अगरचे एक सख्त गिर शख्स था और उसे गालियां भी देता था, लेकिन दिल का बहुत नरम था। जब उसको अपेंडिक्स के ऑपरेशन के लिए CMH में दाखिल किया गया तो कर्नल न सिर्फ हर रोज उसकी तीमारदारी को आता बल्कि उसके लिए फल फ्रूट भी लेकर आता। अब्दुल करीम की तहरीर की एक बात ने मुझे चौंका दिया कि कर्नल शंकर कभी कभी नशे की हालत में भारत और भारतीय अफवाज को गालियां भी निकालता था और कहता था कि कश्मीर के मामले में भारत की हट धर्मी की वजह से पाकिस्तान और भारत एक दूसरे के जानी दुश्मन बने हुए हैं। बकौल अब्दुल करीम के भारत ने मशरकी पाकिस्तान का बांग्लादेश तो बना दिया, लेकिन अब भारत के टुकड़े टुकड़े होने की बारी है और ये कि जो आइंदा पाकिस्तान भारत जंग होगी वो एटमी जंग होगी। एटमी जंग के नतीजे में दोनों मुल्कों में जो तबाही होगी वो पाकिस्तानी मुसलमान तो बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन भारतीय हिंदू हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकते। और जंग के बाद भारतीय हिंदू खुद भारत की इकाई को तोड़कर छोटी छोटी रियासतों में तकसीम कर लेंगे और इन रियासतों के पास न इतनी ताकत होगी और न ही वसाइल कि वो जंग का सोच भी सकें। अब्दुल करीम ने यह भी लिखा कि कर्नल शंकर सर पीट कर कहता था कि ऐसा जरूर होगा, लेकिन तबाही और बर्बादी के बाद काश भारत के टुकड़े जंग से पहले ही हो जाएं और एक बड़ी और भयानक तबाही और बर्बादी से बच जाए। कर्नल शंकर के मुताबिक दुनिया भर के मुसलमान ममालिक पाकिस्तान का साथ देंगे जबकि भारत अकेला और तन्हा रह जाएगा। अब्दुल करीम ने लिखा था कि रात को नशे में कर्नल शंकर जो भी कहता उससे अगली सुबह मुझसे जरूर पूछता कि किसी और ने सुना तो नहीं। मुझसे तसल्ली कर लेने के बाद मुझे 10-15 रुपए देकर कहता कि जाओ जान बनाओ। कर्नल शंकर के मुतालिक अब्दुल करीम की तहरीर को मैंने कई बार पढ़ा, बहुत सोचा और बिल आखिर ये नतीजा अखज़ किया कि मैं अब्दुल करीम की निगाह में भारतीय हिंदू और कर्नल शंकर का दोस्त हूँ। उसने जो कुछ लिखा है वो दुरुस्त होगा। अगर अब्दुल करीम को मालूम होता कि मैं मुसलमान या पाकिस्तानी हूँ या कर्नल शंकर का दुश्मन और उसका अफसर होता तो वो पहली सूरत में मुझे खुश करने और दूसरी सूरत में कर्नल शंकर से बदला लेने और उसे नुकसान पहुंचाने के लिए गलत बयानी भी कर सकता था। ये तहरीर खुद उसे भी नुकसान पहुंचा सकती थी, लिहाजा इसे दुरुस्त समझना चाहिए। कर्नल शंकर की गुफ्तगू, लाहौर से उसकी दिली वाबस्तगी, उसकी क्लास फेलो से उसकी नाकाम मोहब्बत और दिल शिकस्तगी, अब तक गैर शादीशुदा होना, इन सब बातों को पस मंजर में रख कर अब्दुल करीम की तहरीर को मैंने दुरुस्त समझा। इन सब के मुताबिक कर्नल शंकर का जो खाका मैंने खींचा वो जंग से नफरत करने वाला, कश्मीर के मसले पर भारत की हट धर्मी को गलत समझने वाला और मुसलमानों के लिए दिल में नरम गोशा रखने वाले एक ऐसे शख्स का था जो सिर्फ मजबूरी के तौर पर भारतीय फौज में मुलाजिमत कर रहा था। इन पहलुओं को पेश नजर रखते हुए मैं कर्नल शंकर के ज्यादा करीब होकर उससे मजीद कुरेद कर बहुत मुफीद मालूमात हासिल कर सकता था। मैंने कर्नल शंकर को अपनी वेटिंग लिस्ट में सरफहरिस्त रख लिया, लेकिन यशवंत का मामला तय हो जाने तक मैंने किसी और इशू को न छेड़ने का फैसला किया। यशवंत के दिए हुए स्वीपर्स के नाम और एड्रेस मैंने उन 2 साथियों को दे दिए जो पहले ही हेडक्वार्टर के स्वीपर्स के पीछे लगे हुए थे। अब उन्हें 3 स्वीपर्स को हैंडल करना था। यशवंत के दिए हुए स्वीपर्स के नाम मैंने अपने 2 साथियों को दे दिए जिन्हें अब 3 स्वीपर्स को हैंडल करना था। शिम्मी की माँ की दी हुई मोहलत में अभी वक्त बाकी था और मैं इस मोहलत में इजाफा भी करवा सकता था। यशवंत को सेफ की चाबियां हासिल करने और मतलूबा फाइलें निकालने में जो दुश्वारियां पेश आ सकती थीं वो भी मेरे पेश नजर थीं, लेकिन मैं और मेरे साथियों का ये हाल था कि सुबह से शाम तक, यशवंत के वापस लौटने तक
ہم اس کی کامیابی کی آس لگائے بیٹھے رہتے تھے، اور شام کو جب یشونت خاموشی سے سر جھکائے گھر کی جانب بڑھتا تھا تو ہم سب بھی مایوس ہو جاتے تھے۔ یہ دراصل تارا پور کے ایٹمی بجلی گھر کے متعلق معلومات کی اہمیت اور ون ٹائم مشن ہونے کی وجہ سے تھا۔ بعض اوقات مجھے خیال آتا تھا کہ یشونت اپنی مہم کے خطرات کے پیش نظر کہیں اس کام سے دستبردار ہی نہ ہو جائے۔ جب شمی کی ماں کی دی ہوئی مہلت میں صرف ایک دن باقی رہ گیا تو یشونت نے دفتری ڈاک کے ہمراہ ایک خط بھیجا جس میں اس نے بہت ضروری ریسٹورنٹ میں ملنے کا کہا۔ میں ریسٹورنٹ میں پہنچا تو یشونت کی حالت ناگفتہ بے تھی۔ اس کا چہرہ اس کی مایوسی اور ناکامی کے اثرات سے بالکل بجھ گیا تھا۔ اس نے بتایا کہ جنرل کئی روز سے دفتر نہیں آ رہا اور اس نے ایک ہفتے کی چھٹی بھی لے رکھی ہے، جس میں سے 4 دن گزر چکے ہیں، اور چھٹی سے پہلے کے 2 دنوں میں نہ تو جنرل نے اسے طلب کیا اور نہ ہی اسے موقع ملا کہ جنرل کے کمرے میں داخل ہو سکے۔ وہ جب بھی جنرل کے کمرے کی طرف گیا وہاں میٹنگ ہو رہی تھی۔ یشونت اپنی ناکامی سے حد درجے مایوس تھا اور کہنے لگا کہ اب شمی کا حصول ناممکن ہے۔ میں نے اس کی ٹھارس بندھائی اور کہا کہ جنرل کی چھٹی ختم ہو جائے تو پھر موقع مل جائے گا۔ یشونت کہنے لگا موقع تو یقیناً مل جائے گا لیکن فائدہ نہیں ہوگا۔ شمی کی ماں کی دی ہوئی مہلت تو کل ختم ہو رہی ہے۔ یہ ایسا وقت تھا کہ مجھے یشونت کو جو اپنی ہمت بالکل ہار چکا تھا اسے پھر سے تر و تازہ کرنا تھا۔ میں نے یشونت سے کہا کہ وہ دل چھوٹا نہ کرے، شمی یقیناً اسے ضرور ملے گی۔ اس وقت شام کے 7 بج رہے تھے۔ میں نے یشونت کو 1000 روپے دیتے ہوئے کہا کہ وہ ٹھیک 9 بجے مجھے شمی کے بالا خانے پر ملے اور میں شمی کی ماں کو مزید مہلت دینے پر رضامند کرنے کی کوشش کروں گا۔ یشونت اور میں ریسٹورنٹ سے تقریباً اکٹھے نکلے۔ وہ اپنے گھر کی طرف چلا گیا اور میں ٹیکسی لے کر شمی کے بالا خانے پر پہنچ گیا۔ دراصل میں محفل جمنے سے پہلے ہی شمی کی ماں کو بریف کرنا چاہتا تھا۔ میں نے شمی کی ماں سے علیحدگی میں بات کی کہ آج یشونت اور میں رات 9 بجے اکٹھے تمہارے پاس آئیں گے۔ یشونت کو مزید مہلت مانگنے پر پہلے تو تم انکار کرنا اور میرے بے حد اصرار کرنے کے بعد اور 5000 پیشگی دینے کے بعد اسے مزید 10 دن کی مہلت دے دینا۔ یہ باتیں سمجھا کر میں واپس اپنے ہوٹل میں آیا اور 9 بجے تک تیار ہو کر شمی کے بالا خانے کے قریب پہنچ گیا۔ یشونت وہاں ایک پان کی دکان پر کھڑا تھا۔ کہنے لگا میں تو 8:30 بجے ہی یہاں پہنچ گیا تھا اور پان کی دکان پر ہی دکاندار سے گلاس اور سوڈا لے کر اپنا موڈ بنا رہا ہوں۔ ہم دونوں شمی کے بالا خانے میں اکٹھے داخل ہوئے۔ محفل شروع ہو چکی تھی۔ میں نے شمی کی ماں کو اشارے سے پچھلے کمرے میں آنے کو کہا۔ وہ کمرے میں گئی اور ساتھ ہی ہم بھی کمرے میں چلے گئے۔ میں نے یشونت سے کہا کہ جو کچھ کہنا ہے جلدی جلدی کہہ ڈالو۔ یشونت نے مزید مہلت مانگی تو شمی نے صاف انکار کر دیا۔ کہنے لگی صاحبو ہم تو کھلی کتاب ہیں، اس بار ہر طرف شمی شمی ہو رہی ہے، ایک سے بڑھ کر ایک بولی لگانے کو تیار ہے، اور ادھر آپ ہیں کہ دوسری بار مہلت مانگ رہے ہیں۔ شمی کو حاصل کرنا تو ایک طرف رہا، اس کے خواب دیکھنے کے لیے بھی جیب بھری ہونی چاہیے۔ وہ تو آپ پرانے گاہک ہیں اس لیے آپ کو بتا دیا، ورنہ دوسروں کی طرح آپ کو شادی کا دعوت نامہ ہی ملتا۔ یشونت نے کئی بار گڑ گڑا کر مزید مہلت مانگی لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ میں نے جب محسوس کیا کہ یشونت بالکل ہی مایوس ہو گیا ہے تو شمی کی ماں سے کہا آپ یہ نہ سمجھیں کہ یشونت بابو کے پاس پیسے نہیں، انہوں نے اپنے روپے کہیں لگا رکھے ہیں جن کی وصولی میں تھوڑی دیر ہو گئی ہے، اور اب محض چند روز کی بات ہے، ان کو ان کے پیسے مل جائیں گے، آپ اپنی رسم کی تیاری کریں۔ یہ کہتے ہوئے میں نے 5000 روپے شمی کی ماں کو دیے۔ یہ 5000 پیشگی ہیں، آپ آج سے 10ویں روز رسم کی ادائیگی رکھیں، اس سے پہلے ہی آپ کو بقیہ رقم بھی مل جائے گی۔ بڑھیا نے 5000 تو فوراً دبوچ لیے اور بولی بقیہ 30000 تو شمی کے ہوئے، اور رسم کی ادائیگی یوں ہی نہیں ہوتی، اس بازار کے سب بالا خانوں کو دعوت دی جائے گی، ہم اپنے سب گاہکوں کو بھی دعوت دیں گے، رات دیر گئے تک بازار کی سب لڑکیاں مجرا کریں گی، شمی کے لیے جوڑا بھی سلوانا ہے اور یشونت بابو کو شمی کی منہ دکھائی کے لیے 12 تولے کا سیٹ بھی دینا ہوگا، اور یہ سب اخراجات بھی یشونت بابو کو ہی دینے ہوں گے۔ میرے پوچھنے پر شمی کی ماں نے بتایا کہ کل 10,000 روپیہ مزید خرچ ہوگا۔ میں نے کہا کہ وہ بھی 30,000 کے ہمراہ آپ کو مل جائیں گے، آپ بس تیاری کریں۔ سب باتیں طے کر کے ہم کمرے سے باہر ہال میں آ گئے۔ محفل ابھی پوری طرح جمی نہیں تھی، یشونت خوشی سے پھولا نہیں سما رہا تھا۔ شمی کی ماں نے مجھے بیٹھنے کے لیے بہت زور دیا لیکن میں نے ضروری کام کا عذر کر کے معذرت کر لی، جبکہ یشونت خود کو ابھی سے آدھا دھلا سمجھتے ہوئے بڑی شان سے محفل میں بیٹھ گیا۔ اس کی جیب میں میرے دیے ہوئے 1000 روپے اچھل رہے تھے۔ میں نے یشونت سے چلتے چلتے کہا کہ کل شام 7 بجے سنیما کے ریسٹورنٹ میں ملیں گے۔ اگلے روز جب شام کو وہ سنیما میں مجھے ملا تو اس نے میرا بہت بہت شکریہ ادا کیا کہ گزشتہ رات میں نے اس کے خوابوں کو بکھرنے سے بچا لیا۔
वो जब चुप हुआ तो मैंने उसे कहा कि यशवंत बाबू, मेरे बस में जो था मैंने कर दिया, अब आगे आपकी हिम्मत है। 5,000 मैंने शिम्मी की माँ को दे दिए हैं, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता। अब आपको बाहर सूरत वो फाइलें लाना होंगी, क्योंकि शिम्मी की माँ ने 10,000 मजीद रस्म की अदायगी के लिए भी मांगे हैं। मैं वो भी अदा कर दूंगा, लेकिन उसके लिए आपको मजीद थोड़ा सा काम और करना होगा। जनरल के सेफ में सिर्फ ये 2 फाइलें ही नहीं, बल्कि अब आपको बहुत सी और अहम फाइलें भी लानी होंगी। जनरल की ऑफिस डायरी भी उसी सेफ में होगी। आप तारापुर की 2 फाइलों के साथ दूसरी आम फाइलें भी मुझे ला कर देंगे, क्योंकि फाइलों में महफूज कागजात आप ही टाइप कर सकते हैं। इस जनरल से पहले यहाँ जो जनरल तैनात थे, उनकी ऑफिशियल डायरियां भी उसी सेफ में होंगी, क्योंकि ऐसी डायरियां तबादले के वक्त जनरल हमरा नहीं लेकर जाते, बल्कि आने वाले जनरल की गाइडेंस के लिए उन डायरियों वहीं छोड़ दिया जाता है। आप मौजूदा जनरल और उससे पहले तैनात 3 जर्नैलों की डायरियां फाइलों के हमरा जरूर लाएंगे। यशवंत मेरी बातों को गौर से सुन रहा था। मैंने सिलसिला जारी रखते हुए कहा, यशवंत बाबू, आपने जिस दश्त में कदम रखा है वहाँ हर लम्हे आपको पैसों की जरूरत पड़ेगी। शिम्मी को महज अपना बना कर रखने के लिए आपको हर माह एक माकूल रकम उसे देनी होगी। आपको शिम्मी की फरमाइशें भी पूरी करनी होंगी और उनके लिए भी आपको ठीक ठाक रुपयों की जरूरत पड़ेगी। आपकी इस मद में माली जरूरियात मैं पूरी करूंगा और उसके इवज आप हमारी जरूरियात पूरी करेंगे। अगर आपका भरपूर ताउन मुझे मिलता रहा तो आपको माली तौर पर परेशानी हरगिज नहीं होगी। इस पर यशवंत कुछ लम्हे तो खामोश रहा और फिर निहायत संभल कर बोला, साहब, मुझे आपके नाम का भी इल्म नहीं, ना आपने बताया और ना ही मैंने पूछने की हिम्मत की। लेकिन शिम्मी के बाला खाने पर आपसे इत्तेफाकन पहली मुलाकात से अब तक जो हालात गुजरे हैं, उनसे मुझे यकीन हो गया है कि आप किस मुल्क के लिए काम कर रहे हैं। आपके साथ ताउन करते हुए मैं खुद गले तक धंस चुका हूँ। मेरी वापसी की कोई सूरत नहीं और आपके साथ ताउन में ही मेरी बका है। मेरे खिलाफ आपके पास इतने सबूत हैं कि आप मुझे जिंदा दरगोर कर सकते हैं और फांसी भी चढ़वा सकते हैं। मैंने उसकी बात काटी और कहा कि इसके अलावा मेरे आदमी तुम्हें गोली भी मार सकते हैं। वो बोला कि आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, मैं आपसे भरपूर ताउन करने को तैयार हूँ। मेरी औलाद मेरी दुश्मन है और उन्होंने घर में ऐसे हालात पैदा कर दिए हैं कि मुझे घर से ही नफरत हो गई है। कभी कभी सोचता हूँ कि किसी ऐसी जगह चला जाऊँ जहाँ मुझे कोई न जाने। मेरी सारी जिंदगी दफ्तरी काम में ही गुजरी है, जमा पूंजी कुछ भी नहीं। जिस औलाद के ऊपर अपनी हैसियत से बढ़कर सिर्फ इसलिए खर्च किया कि वो बुढ़ापे में मेरी लाठी बनेंगे, वही मुझे घर से निकालने की तदबीरें कर रहे हैं। पहले मेरा कमरा घर में सबसे खुला और हवादार था, लेकिन अब मुझे बताए बगैर मेरा सारा सामान एक कोठरी में डाल दिया गया। जवान बेटे और बेटियां होने के बावजूद अगर मुझे कुछ देर हो जाए तो मुझे खुद ही बर्तनों से ठंडा खाना निकाल कर खाना पड़ता है। मेरे मिलने वालों और दोस्तों को घर में आने की इजाजत नहीं। अपने ही घर में मैं एक अजनबी सा बनकर रह गया हूँ। इन्हीं हालात से घबरा कर पहले मैंने शराब और फिर शिम्मी के बाला खाने पर अपने गम भुलाने के लिए जाना शुरू किया। आरजी या मस्तूई ही सही, लेकिन मुझे शराब और शिम्मी ने सुकून दिया। लेकिन इस सुकून के हुसूल में रुपए की जरूरत है जो आप पूरी कर रहे हैं। आपने मेरे ताउन की बड़ी कीमत अदा की है और शिम्मी के मामले में आपने जिस तरह मेरी मदद की है उसे मैं कभी नहीं भूलूंगा। आज मैं आपको एक बात बताता हूँ। जनरल के सेफ के अंदर एक ऐसा खाना बना हुआ है जो एक अलहदा चाबी से खुलता है। एक रोज मैंने जनरल को इस खाने में एक नक्शा जिस पर मुख्तलिफ रंगों से निशान और लकीरें लगी हुई थीं और चंद कागजात रखते हुए देखा। जनरल उसी वक्त मीटिंग से फारिग हुआ था जब उसने मुझे टाइपिंग के लिए बुलाया। मैंने जो कुछ टाइप किया उसकी कॉपियां बनाकर प्रधानमंत्री, नेवल और एयर हेडक्वार्टर में भेज दी गईं। टाइप शुदा असल कागज जनरल ने नक्शे के साथ ही रखवा दिए थे। टाइप करने की वजह से मुझे मालूम हो गया कि ये पाकिस्तान पर हमला करने का मुफस्सल प्लान है। वो नक्शा और कागजात अब भी सेफ में महफूज हैं और मैं कोशिश करूंगा कि मैं वो भी आप तक पहुंचा दूं। और मुझे यकीन है कि आप मुझे इस काम का भी माकूल मुआवजा देंगे। यशवंत ने आज पहली बार पाकिस्तान से मेरी वाबस्तगी का जिक्र किया और मैं हैरान था कि आज से पहले उसने ये बात क्यों नहीं की। हालांकि बेतकल्लुफी के ऐसे कई मौके आए जब वो ये बात मुझसे कर सकता था। शायद मेरी धमकियों और मेरे मुसल्लह साथियों की गोलियों के खौफ से उसे बोलने की जुर्रत न हुई। मैंने उसे कहा कि देखो यशवंत, यही बेहतर है कि जैसे सब कुछ जानते हुए भी हम दोनों ने इस मसले पर कोई बात नहीं की, वैसे ही आइंदा भी ना करें। तुम्हें सिर्फ मैं इतना यकीन दिलाता हूँ कि माली ताउन के अलावा मैं तुम्हारी सेफ्टी और सिक्योरिटी का भी जिम्मा लूंगा। अगर तुम किसी मुसीबत में फंस गए तो तुम्हें बचाने के लिए मैं किसी भी हद तक जाऊंगा।
جنگی نقشے اور متعلقہ کاغذات کا ہم تمہیں بہت معقول معاوضہ دیں گے، بشرطے کہ وہ ہمارے لیے کارآمد ہو۔ تھوڑی دیر مزید گفتگو کے بعد میں ریسٹورانٹ سے چلا آیا۔ اب تک سب کام حسب منشا ہو رہا تھا، اب صرف یشونت کی طرف سے کامیابی کی خبر کا انتظار تھا، اور میرا ایک ایک لمحہ یہی خبر سننے کے انتظار میں بے چینی سے گزر رہا تھا۔ اس ملاقات کے بعد یشونت نے میرے ساتھیوں کو مقررہ دن میں 2 مرتبہ ڈاک کے پیکٹ دیے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہفتے کا دن تھا، سردی خاصی بڑھ چکی تھی اور میں اپنے کمرے میں صوفے پر نیم دراز اخبار پڑھ رہا تھا۔ سپہر 4 بجے کے قریب فون کی گھنٹی بجی۔ دوسری طرف سے میرا ایک ساتھی بولا۔ خوشی سے اس کے منہ سے بات نکلنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس نے کہا، صاحب ڈاک مل گئی اور سب کام ہو گیا ہے۔ اس کی آواز سے ہی مجھے محسوس ہوا کہ یشونت نے مارکا سر کر لیا ہے۔ میں نے اپنے ساتھی کو کہا کہ وہ فوراً گھر چلا جائے اور میں وہیں پہنچ رہا ہوں۔ خوشی کے مارے میرا بھی برا حال تھا۔ میں نے جلد کپڑے تبدیل کیے اور ٹیکسی لے کر ساتھیوں کے گھر کی طرف روانہ ہوا۔ ساتھیوں کے گھر پہنچا تو انہوں نے دروازہ بند کر کے تھیلا میرے سامنے الٹ دیا۔ میرے سامنے فرش پر تارا پور کے ایٹمی بجلی گھر اور ٹاٹا ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے متعلق 2 فائلیں، 4 عدد ڈائریاں جن کے کور پر سرخ پٹی اور 4 ستارے بنے ہوئے تھے، اور ایک علیحدہ پیکٹ میں نکالے ہوئے کاغذات اور نقشہ اور معمول کی ڈاک کے پیکٹ پڑے تھے۔ انتہائی اہم معلومات کا خزانہ میرے قدموں میں پڑا تھا۔ ہم دشمن کے ملک میں دفاعی مرکز کی سیکیورٹی کو توڑ کر نہ صرف انتہائی اہم دفاعی راز بلکہ دشمن کا جنگی پلان بھی حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ ہم سب نے بارگاہ رب العزت میں شکرانے کے نفل ادا کیے اور پھر اس خزانے کی تفصیلاً جانچ پڑتال شروع کر دی۔ اس پیکٹ میں مختلف کاغذات کے ساتھ 4 ڈائریاں بھی تھیں۔ ان ڈائریوں کا ایک ایک صفحہ بیش قیمت معلومات سے بھرا ہوا تھا۔ سب سے اہم چیز آئندہ بھارتی حملے کا مکمل پلان اور بارڈر پر بھارتی فوجوں کی پوزیشن۔ 4 مختلف جگہوں سے بیک وقت حملہ کرنے کے لیے تیر بنا کر نشاندہی، حملہ آور فوجوں کے لیے توپ خانے کے کور، انفینٹری ڈویژنز میں پہلے سے موجود ٹینک ریجمنٹس کی تعداد، ایک پورے ٹینک ڈویژن کا سیالکوٹ اور لاہور سیکٹر پر بیک وقت حملہ، اور پاکستانی افواج کے ممکنہ جوابی حملوں کی جگہوں کا تعین کیا گیا تھا۔ اس نقشے اور متعلقہ کاغذات میں ان کی تفصیل دیکھ کر یوں محسوس ہوتا تھا کہ ہم بھارتی ہائی کمانڈ کے آپریشن روم میں ہیں، جس میں جنگ کے دوران ہر ایک محاذ کی تفصیل موجود ہے۔ کاغذات کے مطابق بھارتی نیوی اور ایئر فورس نے کراچی کو اپنی گولہ باری کا نشانہ بنانا تھا اور صوبہ سندھ کو سڑک اور ریل سے باقی پاکستان سے کاٹنا تھا۔ بھارت کی بارڈر سیکیورٹی فورس کو باقاعدہ افواج کے ساتھ مل کر حیدرآباد اور کراچی پر قبضہ کرنا تھا، اور بھارتی وزیر اعظم کو بھیجے گئے خط میں یقین دہانی کرائی گئی تھی کہ اگر پلان کے عین مطابق حملہ کیا گیا تو 80% یقینی کامیابی ہوگی، اور کامیابی کی صورت میں مفتوحہ علاقوں میں فوجی گورنر مقرر کرنے کے لیے چند جرنیلوں کے نام کی سفارش بھی کی گئی تھی۔ میں نے ساتھیوں کے ساتھ فوراً ان سب کی تصویریں اتاری اور کاپیاں بنانے پر لگ گیا۔ یہ کام ختم کرنے کے بعد ہم نے ٹرانسمیٹر کے ذریعے لاہور پیغام بھیجا، اور پیغام بھیجنے کے بعد میں اپنے ہوٹل میں آ کر لمبی تان کر سو گیا۔ اگلے دن شام کو مجھے یشونت سے ملنا تھا اور اس کی آرزو کی تکمیل کے سلسلے میں اپنا کردار ادا کرنا تھا۔ شام کو میں نے ہوٹل کے لاکر سے پیسے نکالے اور 7 بجے چاوڑی بازار کے ریسٹورانٹ میں پہنچ گیا۔ یشونت میرے انتظار میں وہیں پہلے سے بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی حالت آج دیکھنے والی تھی۔ اپنی آرزو کی تکمیل کی خوشی اور جو کام وہ کر بیٹھا تھا اس کا خوف بیک وقت اس کے چہرے سے عیاں تھا، اور ان دونوں کیفیتوں پر قابو پانے کی کوشش میں اس نے بہت زیادہ ہی پی رکھی تھی۔ میں نے اس سے اس کی کامیابی پر مبارکباد دی تو وہ کہنے لگا، صاحب جس روز جنرل صاحب چھٹی سے واپس آئے اس روز اپنی ڈاک پڑھنے کے بعد مجھے ٹائپنگ کے لیے بلایا۔ میں نے جنرل صاحب کی مطلوبہ فائل نکالنے کے لیے سیف کھولی تو سیف کی چابیاں بجائے سیف کے تالے میں چھوڑنے کے اپنی جیب میں ڈال لی، اور ٹائپ کرنے کے دوران 3 چابیوں کے نقش صابن پر اتار لیے۔ جب کام ختم ہو گیا تو سیف بند کر کے چابیاں جنرل صاحب کو واپس لوٹا دیں۔ چابیوں کے نقش تو میرے پاس تھے لیکن چابیاں بنوانے میں بہت دشواری پیش آئی۔ چابیاں بنانے والی 2 دکانوں پر گیا تو انہوں نے نقش کی چابی بنانے سے انکار کر دیا۔ ایک اور دکان پر گیا تو اس نے کہا کہ یہ خطرناک کام ہم نہیں کرتے، اور اس نے مجھے مشورہ دیا کہ میں بشیرہ گیراج والے کے پاس جاؤں۔ میں ڈھونڈتا ہوا بشیرے کے گیراج میں پہنچا تو اس نے نقش دیکھ کر مجھ سے پوچھا کہ کس نے بھیجا ہے۔ میں ڈرا ہوا تو بہت تھا، یوں ہی کہہ دیا کہ بڑے صاحب نے بھیجا ہے۔ بشیرے کو جیسے کچھ یاد آ گیا، کہنے لگا، اچھا تو بڑے صاحب کو پھر کوئی سیف کھولنی ہے؟ میں نے سر ہلا کر اسبات میں جواب دیا تو بشیرہ مجھے گیراج کے پچھلے حصے میں لے گیا جہاں مشین لگی ہوئی تھی۔ 2 گھنٹے میں اس نے 3 چابیاں بنا کر مجھے دے دیں۔
اور کہا کہ بڑے صاحب کو کہنا کہ مال میں سے میرا حصہ نکال کر الگ رکھ لیں، میں کسی کو بھیج کر منگوا لوں گا، خود یہاں نہ آئیں ورنہ لوگ شک کریں گے۔ میں حیران اور سراسیمہ تھا کہ جس بڑے صاحب کے مغالطے میں بشیرے نے چابیاں بنا کر دی ہیں، جب انہیں پتہ چلے گا تو معلوم نہیں وہ میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ چابیاں لے کر میں بھاگم بھاگ اس علاقے سے نکلا اور فیصلہ کر لیا کہ آئندہ کبھی اس علاقے میں واپس نہیں جاؤں گا۔ ہفتے کو کام کا آدھا دن ہوتا ہے۔ جنرل صاحب کے جانے کے بعد بھگوان کا نام لے کر میں ان کے کمرے میں گیا۔ چابیاں بالکل صحیح بنی ہوئی تھی، سیف کھولنے میں کوئی دشواری نہیں ہوئی، اور چند منٹ میں فائلیں، ڈائریاں، نقشہ اور کاغذات اپنے تھیلے میں ڈال کر کمرے سے باہر آ گیا۔ صرف ایک مشکل باقی ہے، کل سوموار کو مجھے جلد دفتر جا کر جنرل صاحب کے آنے سے پہلے سب چیزیں سیف میں واپس رکھنی ہے۔ یشونت نے مجھے یہ سب تفصیل اپنی بہادری دکھانے اور مجھ سے داد پانے کے لیے سنائی تھی۔ میں نے بھی اسے بھرپور داد دی اور کہا کہ جب اتنا مشکل کام تم نے خوش اسلوبی سے طے کر لیا ہے تو باقی کام بھی تم آسانی سے کر لو گے۔ اس پر یشونت نے کہا، صاحب آپ کا کام تو میں نے سر ہتھیلی پر رکھ کر دیا ہے، اب وہ شمی۔ اتنا کہہ کر وہ رک گیا اور میری طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ میں خاموشی سے اس کی اس کیفیت سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ میں نے چائے ختم کی۔ میری خاموشی کا چند منٹ کا وقفہ یشونت کے لیے صدیوں کی طرح بھاری پڑ رہا تھا۔ اس نے میرا بازو تھام کر التجا کرتے ہوئے کہا، صاحب آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ میں مسکراتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا اور کہا، یشونت بابو تم نے ہمارا کام کیا ہے اور اب ہم تمہارا کام کرتے ہیں۔ یہ سن کر یشونت بھی میرے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ ریسٹورانٹ کا بل ادا کر کے ہم باہر آ گئے۔ میں نے اسے آگے آگے چلنے کو کہا اور تھوڑی دیر میں یشونت اور میں شمی کے بالا خانے پر پہنچ گئے۔ ہم نے شمی کی ماں کو پچھلے کمرے میں بلایا۔ یشونت جو شمی کی ماں کے ساتھ پہلے ہی بھیگی بلی بنا ہوا تھا، آج اس کے انداز ہی کچھ اور تھے اور وہ بڑھ بڑھ کر باتیں کر رہا تھا۔ کافی دیر تک وہاں معاملات طے ہوتے رہے۔ بالآخر یہ فیصلہ ہوا کہ شمی کی ماں کو فی الحال مزید 20,000 روپے دیے جائیں اور بقیہ رقم رسم کے طے ہونے کے دن اسے دے دی جائے۔ میں نے 20,000 یشونت کو دیے اور یشونت نے وہ فوراً ہی شمی کی ماں کو دے دیے۔ یشونت نے مطالبہ کیا کہ آج محفل کے دوران شمی کی ماں تمام تماش بینوں کے سامنے اس رسم کا اعلان کرے۔ شمی کی ماں کو بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ میں نے یشونت کے مطالبے پر 2,000 روپے اسے دیے۔ یشونت وہیں بیٹھ گیا اور میں واپس چلا آیا۔ یشونت اس کہانی میں اپنا کردار بخوبی ادا کر چکا تھا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ بیل آئیکن پر کلک کر کے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز بغیر کسی ڈیلے کے ملتی رہیں۔ اپنا بے حد خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔